الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وقال النبي صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم عزیزوں بزرگوں اور دوستوں قرآن مجید کی آیت اور حدیث پاک کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے جو بات عرض کرنی ہے وہ ملک کے موجودہ حالات کے لحاظ سے تقریباً ہندوستان میں الیکشن کا ماحول چل رہا ہے ایسے موقع پر بہت سی قابل اصلاح باتیں جو ہمیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے اور ہمیں ان باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے جو ہمارے ملک کے موجودہ اکابرین کی طرف سے رہبری کیے جاتے ہیں ان باتوں سے متعلق ان احوال سے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنی ہیں قرآن مجید کی آیت میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں الذین امکناہم فی الارض وہ لوگ کہ اگر ان میں ان کو ہم زمین کی بادشاہت دے دیں ان کو ہم حکمرانی اور سیاسی لیڈر بنا دیں تو وہ لوگ ایسے نیک ہوتے ہیں کہ حکمرانی ملنے کے بعد اقام الصلاۃ نماز قائم کرتے ہیں وآتوا الزکاۃ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر بھلی بات کا حکم دیتے ہیں اور بری بات سے روکتے ہیں وللہ عاقبۃ الامور انجام تو اللہ ہی کے لیے ہے تمام کاموں کا انجام رزلٹ تو اللہ ہی کے حوالے ہے یہاں ایک بات ہمیں یہ سمجھ میں آئی اسلامی سلطنت ہو مسلم کنٹری ہو مسلمانوں کو سیاست میں آنا ہو اس کا عین مقصد یہ ہونا چاہیے کہ پورے ملک میں امن ہو جائے پورے ملک میں بھلائی عام ہو جائے پورے ملک سے برائی ختم ہو جائے اس لحاظ سے اسلام ایسی خلافت ایسی مملکت اور بادشاہت کی اجازت دیتا ہے کہ تم اپنے آپ کو سیاست کے لیے آگے کرو تم ملک کے نظام کا سسٹم کا حصہ بنو کیونکہ اگر تم ملک کے سسٹم کا حصہ بنو گے تو ملک کے ہر مذہب کے باشندے کو امن اور شانتی ملے گی اسلام جب یہ تعلیم دیتا ہے کہ تم راستہ چلتے ہوئے سڑک پر تھوک نہیں سکتے راستے میں کچرا نہیں ڈال سکتے راستے میں کسی آنے جانے والے کو تکلیف نہیں دے سکتے اتنا اونچا مکان نہیں بنا سکتے کہ بازو والے کو دھوپ نہ لگے بازو والے کو سایہ نہ ملے یا بازو والے کے گھر کی عورتوں کا پردہ ختم ہو جائے اسلام اتنا خیال رکھنے کا حکم دیتا ہے تو کیا اسلام سیاست میں آنے کے بعد دہشت گردی کی اجازت دے گا کیا اسلام سیاست میں آنے کے بعد ایک ہی ملک میں رہنے والے مختلف قوم کے لوگوں کے ساتھ الگ الگ نظریے کی اجازت دے گا کیا کسی ایک ملک میں رہنے والے الگ الگ مذاہب کے لوگوں کے بارے میں یہ بولنے کی اجازت دے گا کہ تم کسی کو گھسپٹیا کہو کسی کو دہشت گرد کہو کسی کو دیش دروہی کہو اور وہ جس نے ملک کو آزاد کیا ہے
صرف اس واسطے کہ تم ملک کے اندر ان 10 سالوں میں کوئی ڈھنگ کا کام نہیں کر سکے۔ الیکشن لڑنے کے لیے تمہارے پاس اس سے پہلے بہت سے ہندو مسلم کے نعرے تھے، لیکن اس وقت تمہارے پاس کوئی نعرہ نہیں رہا، تو سیدھے سیدھے تم غنڈہ گردی پہ اتر آ گئے، سیدھے سیدھے ملک کے کسی خاص طبقے کو ٹیررسٹ بنا کر پیش کرنے اور ووٹ بینک کی خاطر مذہب کو استعمال کرنے لگے تاش کے پتوں کی طرح۔ کیا اسلام ایسی سیاست کی اجازت دیتا ہے؟ ایک کام بھی ایسا نہیں دکھا سکتا کہ میں حکمرانی میں آنے کے بعد یہ بہتر کام کیا ہوں، صرف یہی دکھا سکتا ہے کہ میں اس کو نقصان پہنچایا، اس کو نقصان پہنچایا، اور موقع دو گے تو اور نقصان پہنچاؤں گا، یہی بات رہ گئی تو آپ سمجھ لیجئے کہ وہ شخص سراسر کتنا زہریلا ہوگا۔ تو اسلام یہ کہتا ہے کہ سیاست میں آنے کے بعد ملک کے ہر باشندے کے ساتھ امن اور خیر کا بھلائی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ان سراخا کا ظالماً او مظلوماً، تم اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ صحابہ اندھ بھکت نہیں تھے کہ جو بولا سمجھے سوچے بغیر مان لیا، تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن ظالم کی مدد کیسے کریں گے؟ یہ سوال کرنا اندھ بھکت نہ ہونے کی علامت ہے، اندھا نہیں ہے، دیکھ رہا ہے، دماغ ہے، گوبر بھرا ہوا نہیں ہے، صبح صبح دودھ پیتا ہے، پیشاب نہیں پیتا ہے، ناشتے میں کھانا کھاتا ہے، گوبر نہیں کھاتا ہے، دوائی میں وہ دوائی لیتا ہے جو ڈاکٹر چوئس کرتے ہیں، وہ دوائی نہیں لیتا جو گوبر کی گولیاں بنا کے کھاتا ہو۔ تو صحابہ نے سوال کیا یا رسول اللہ مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، ظالم کی مدد کیسے کی جائے گی؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا مظلوم کو ظالم کے ظلم سے بچانا مظلوم کی مدد ہے، اور ظالم کو ظلم کرنے سے بچانا یہ ظالم کی مدد ہے، ظالم کو ظلم کرنے سے بچانا یہ ظالم کی مدد کرنا ہے، کیونکہ ظالم ظلم زیادہ کرتے جائے گا تو اس ظلم کا نقصان خود اس کو بھی پہنچے گا، وہ بھی نہیں بچ سکتا۔ تو اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ظالم کو ظلم سے بچاؤ، یہ ظالم کی مدد ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں ہم کہتے ہیں کہ ایک آدمی 10 سال سے 24 گھنٹے محنت کر رہا ہے اور اپنے حساب سے دیش کو جہاں ٹھکانے لگانا تھا وہاں ٹھکانے لگا دیا، کیا آپ دیش واسیوں کو یہ خیال نہیں آتا کہ جو بندہ 10 سال سے 24 گھنٹے محنت کر رہا ہو اب اسے تھوڑا آرام کرنے کا موقع دیا جائے، اب اسے محنت سے روکا جائے، اب اسے کہا جائے کہ آپ بہت محنت کر چکے ہیں، دیش کو جس گڑھے میں ڈھکیلنا تھا آپ ڈھکیل چکے ہیں، اب تھوڑی دیر آپ آرام کیجیے۔ اس حدیث کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے کہ ظالم کو ظلم سے بچانے کے لیے ہمیں ووٹ کا صحیح استعمال کر کے ظالم کو آرام کرنے کا موقع دینا چاہیے۔ اور یہ بات یاد رکھیں شرعی سیاست اسلام کا شعبہ ہے، ہم اپنے انفرادی دین میں ہو یا اجتماعی دین میں ہو سیاسی امور سے ہم بے نیاز نہیں ہو سکتے، کوئی ایسا بے وقوف سماج میں جی نہیں سکتا جو یہ کہتا ہو کہ مجھے سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سیاست سے تعلق نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی لیڈروں کے فیصلے، سیاسی لیڈروں کی حرکتیں، سیاسی لیڈروں کے ظالمانہ قوانین، کیا اس سے ملک کا باشندہ بچ کے رہ سکتا ہے؟ سیاست سے تعلق نہیں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ گھٹیا درجے کی سیاست جو رشوت پر مبنی ہو، جو ظلم پر مبنی ہو، دوسرے کی ٹانگ کھینچنے پر مبنی ہو، دہشت گردی پر مبنی ہو، ایسی فرقہ واریت اور تشدد پسندانہ سیاست سے تو کسی جانور کا بھی تعلق نہیں ہونا چاہیے، انسان کا تو دور کی بات ہے، لیکن جو سیاست ملک کے نظم اور نسق کو درست کرنے کے لیے، ملک کے سڑک صحیح کرنے کے لیے، ملک کا ایجوکیشن صحیح کرنے کے لیے، ملک کا اکنامک صحیح کرنے کے لیے، بڑھتی مہنگائی کو گھٹانے اور اعتدال پہ لانے کے لیے، اور ملک میں ہونے والے ظالمانہ قوانین اور ظالمانہ فیصلوں سے ظالم کو روکنے کے لیے، آپ بتائیے کون شخص ایسا ہے جو یہ بولے گا کہ مجھے سیاست سے حصہ نہیں ہے؟ ووٹر آئی ڈی بنانا خود اس بات کی دلیل ہے کہ آپ ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں اور آپ کا سیاست میں دخل ہے، آپ کے ووٹ سے ہی کوئی آدمی لیڈر بنتا ہے، پھر یہ بھولا پن کیوں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے؟
سیاست سے تعلق نہیں ہے تو بلدیہ کے پاس کیوں پرمیشن لینے جاتے ہو مکان بنانے کے لیے؟ سیاست سے تعلق نہیں ہے تو زمین خریدنے کے لیے رجسٹریشن کے لیے کیوں جاتے ہو؟ سیاست سے تعلق نہیں ہے تو پھر اسکول اور کالج کھولنے کے لیے پرمیشن لینے کیوں جاتے ہو؟ اپنی مرضی سے کرو. جن کے پاس تم جا رہے ہو وہ سب سیاست کے تو ہی سسٹم ہیں, وہ سب سیاست کے ہی تو ڈپارٹمنٹ ہیں, وہ سب حکومت کے ہی تو کارندے بیٹھ کے وہاں پر کام کر رہے ہیں. تو آدمی ان سب کو لات مار کے جنگل میں جا کے جی لینا چاہیے کہ مجھے ان سے کوئی سروکار نہیں ہے. اسلامی سیاست کا کوئی انسان انکار نہیں کر سکتا. البتہ اس بات کا فرق رکھنا چاہیے کہ دیانات مقصود ہیں, سیاست مقصود نہیں ہے. دین پر چلنا مقصود ہے, اقامت دین مقصود ہے, سیاست کرنا مقصود نہیں ہے. اس واسطے اکابر زیادہ توجہ اس واسطے نہیں دیتے کہ سیاست قائم ہونے کے بعد جو دینداری آنی تھی وہ دینداری ان لوگوں میں موجود ہے. تو اکا دکا بھی اگر سیاست میں لگ رہا ہے تو ٹھیک ہے, وہ ایک کام کر رہا ہے, ہم دیانات کی حفاظت کا کام کر لیں گے, ان لوگوں کی نماز کا, ان لوگوں کے پردے کا, ان لوگوں کی رشوت کا, ان لوگوں کی سود خوری کا, ان لوگوں کی بیٹیوں کے غیروں کے بستر گرم کرنے کا, آئے دن غیروں کے ساتھ بھاگے جانے کا, اور نوجوانوں کی شراب نوشی کے, یہ سارے گھٹیا قسم کے واقعات, ان میں جو سدھار آنا چاہیے, ان میں جو تبدیلی آنا چاہیے, اس کے لیے ہم لوگ محنت کر لیتے ہیں. دو چار لوگ ہیں جو سیاست میں کام کر رہے ہیں تو ہم نے یہ سمجھا کہ کچھ لوگ وہ کام کر رہے ہیں, کچھ لوگ یہ کام کر لیں. اسے لوگوں نے ایسا سمجھ لیا کہ ہمیں سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھنا چاہیے. اور یہ بات یاد رکھیں, ملک کی موجودہ سیاست میں مسلمان اگر حصہ نہیں بھی لے سکتا ہے لیکن اللہ نے اس کو اتنا پاور دیا ہے کہ ملک کی موجودہ سیاست میں یہ اثر انداز ہو سکتا ہے کہ ہمارے ووٹ دینے اور نہ دینے کی وجہ سے آنے والی سیاستوں میں ضرور فرق پڑ سکتا ہے. ہم ایسے نہیں ہیں کہ ہمارے ووٹ کی کوئی حیثیت نہ ہو, ہمارے ووٹرز کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہ ہو. ملک کے مسلمانوں کو اللہ نے وہ مقام دیا ہے کہ تم چاہو تو ظالم کو کرسی سے اتار سکتے ہو اسباب کے درجے میں, اور تم چاہے تو منصف کو کرسی پر بٹھا سکتے ہو اسباب کے درجے میں. تو اپنے اثر انداز ہونے کی حیثیت کو نہیں بھولنا چاہیے. دینداری کا تقاضا یہی ہے کہ آدمی پہلے اپنے اعتقادات درست کرے, اپنی عبادات درست کرے, اپنے معاملات درست کرے, اپنی معاشرت درست کرے, اپنے اخلاق درست کرے. ان سب کے ساتھ ساتھ ملک کی موجودہ سیاست میں آدمی اپنا جو حصہ لے سکتا ہے وہ صرف یہ ہے کہ ووٹ ڈالو. بس ووٹ ڈالنے کے درجے کی تمہارا حصہ اور تمہاری شماری, یہ بہت ضروری ہے دین کے اجتماعی مشکلات سے بچنے کی خاطر, امت پر آنے والی مشکلات سے امت کو بچانے کی خاطر. اس واسطے کہ ظالم کرسی پہ بیٹھے گا تو آپ بتائیے, لوگ جو خوش فہمی میں ہیں, ان بھکت بنے ہوئے نعرے لگاتے جا رہے ہیں کہ مہنگائی بڑھ جائے تو بڑھ جائے لیکن فلاں ہی لیڈر ہونا چاہیے, کیا ایسا ہوا کہ مسلمانوں کے لیے 1100 کا سلنڈر مل رہا ہے اور دوسرے مذہب والوں کو 600 کا سلنڈر مل رہا ہے؟ کیا ایسا ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کو 1100-1200 گرمی کے موسم میں 2000-3000 کرنٹ کا بل آ رہا ہے اور دوسرے مذہب کے لوگوں کو 300-400 کرنٹ کا بل آ رہا ہے؟ کیا ایسا ہو رہا ہے ایکسپورٹ امپورٹ میں کوئی بھی آپ چیز خریدو بیچو تو مسلمانوں کو الگ جی ایس ٹی لگ رہی ہے, غیر مسلموں کو الگ جی ایس ٹی لگ رہی ہے؟ اتنی بے وقوفی اور حمایت کیوں کہ جب ہمیں خود مشکلات کا سامنا ہر مذہب والے کو کرنا پڑ رہا ہے پھر بھی اندھے بیل بنے ہوئے ظالم کو کرسی پر بٹھانے پہ آدمی مصر رہتا ہے. تو آدمی ہوش کے ناخن لے کر یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت کے موجودہ علماء ہمارے رہبر ہیں, وہ صرف میڈیا کی خبریں سن کر, اخبارات پڑھ کر, یوٹیوب اور واٹس اپ پر پھیلائے جانے والی جھوٹی اور مکاری خبروں کو پڑھ کر قوم کی رہبری نہیں کرتے ہیں. وہ ملک کے موجودہ حالات کا قریب سے جائزہ بھی لیتے ہیں اور ان کو قرآن حدیث کی روشنی میں ناپنے تولنے کی کوشش کرتے ہیں, اور قرآن حدیث کے جو پیمانے اللہ اور اس کے رسول نے بتائے ہیں اس کی روشنی میں ملک کی عوام کی رہبری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہماری ذمہ داری ہے کہ صرف میڈیا پر کوئی خبر سن کر, اخبار میں کوئی خبر پڑھ کر, نیوز چینل کی کوئی خبر سے متاثر ہو کر آدمی تبصرے اور تجزیے کرنے کے لیے نہیں بیٹھنا چاہیے. اور آج کل مسلمان اتنا مرعوب ہو چکا ہے, اتنا ڈرا ہوا سہما ہوا لگنے لگا ہے
کہ وہ خود شکستگی کہ اپنے آپ کو ٹوٹا ہوا محسوس کر رہا ہے، اپنے آپ میں نفسیات کا شکار ہو چکا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ جھوٹی تسلی دینے والے نے بھی ملک کا بیڑا غرق کیا ہے۔ جھوٹی تسلی، جو ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے، کچھ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی تیاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ووٹ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے مکاروں کی وجہ سے بھی ملک کے لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے، نقصان ہوا ہے۔ ہم میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو صاف آنے والے لوگوں کا ذہن ایسا بناتے ہیں کہ ووٹ ڈالنا جرم ہے، ووٹ ڈالنے والے مجرم ہیں، کیونکہ سامنے دونوں جھوٹے ہیں، دونوں لٹیرے ہیں، چاہے اس کو ڈالو ووٹ تو بھی گناہ ہے، چاہے اس کو ڈالو ووٹ تو بھی گناہ ہے۔ تو کیا مطلب ہوا؟ تم بہت دیر سے پیدا ہوئے، تمہیں جلدی پیدا ہونا چاہیے تھا۔ اگر 10,000 سال پہلے پیدا ہوتے تو تمہیں عمر بن عبدالعزیز کی سیاست ملتی، اس سے پہلے پیدا ہوتے تو تمہیں حضرت عمر کی سیاست ملتی۔ تم لیٹ سے کیوں پیدا ہوئے؟ واپس جاؤ، مر جاؤ، پھر اگر تمہیں موقع ملے ان صحابہ کے اور ان حضرت مہدی کے زمانے میں پیدا ہونے کا، تب پیدا ہو جانا۔ اور اگر نہیں ہے، اب پیدا ہوئے، تو اب کے حالات کے لحاظ سے بات کرو، اس زمانے میں کوئی عمر بن عبدالعزیز ملنے والے نہیں ہیں، کوئی حضرت عمر بن خطاب ملنے والے نہیں ہیں۔ اچھے اور برے کا فرق اس زمانے میں نہیں ہوگا، بلکہ اس زمانے میں کم برے اور زیادہ برے کا فرق ہوگا۔ ہیں دونوں برے، لیکن ان میں سے کون زیادہ برا ہے، کون کم برا ہے، اسے ہم کہتے ہیں کون گلا کاٹنے والا ہے اور کون گال کاٹنے والا ہے۔ فرق کرو، گلا کاٹنے والے کو ووٹ نہ دو، گال کاٹنے والا پھر بھی ٹھیک ہے۔ کاٹنے والے تو دونوں ہیں، نقصان پہنچانے والے تو دونوں ہیں، گال اور گلے کا فرق کیا جائے گا، اچھے اور برے کا فرق نہیں کیا جائے گا۔ اور ہمیں یہ بات بھی یاد رکھنا چاہیے، حکومت کا چھن جانا ہمارے ایمان اور اسلام کا چھن جانا نہیں ہے کہ ہم حکومت ہار گئے تو ہمت بھی ہار جائیں، ہم حکومت ہار گئے تو اسلام بھی ہار جائیں، ہم سیاست ہار گئے تو ایمان بھی ہار جائیں، یہ مطلب نہیں ہے۔ حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، اسلام قیامت تک باقی رہے گا، حکمران آتے جاتے ہیں، مسلمان قیامت تک باقی رہے گا۔ اس واسطے حکومتوں کے آنے جانے کو ہماری کامیابی اور ناکامی کا معیار نہیں سمجھنا چاہیے، اس اعتماد کے ساتھ آدمی جینا چاہیے کہ ہمیں قیامت تک زندہ رہنا ہے، ہمیں اسلام کو ہماری نسلوں کے ذریعے سے قیامت تک لے جانا ہے۔ آزمائش اور حالات تو زندے لوگوں پہ آتے ہیں، مردے پہ حالات نہیں آتے ہیں۔ چلنا، راستہ چلتے ہوئے راستہ بنانے کی ذمہ داری زندے کی ہوتی ہے، جنازے کو تو لوگ ایسے ہی راستہ دے دیتے ہیں۔ سڑک پار کر لینا، آزو بازو سے اوورٹیک کر کے جانا اور ایک دوسرے کے دھکے لگنے سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے نکلنا، یہ زندوں کی ذمہ داری ہے۔ لوگ مردے کو جب دیکھتے ہیں کہ جنازہ آ رہا ہے تو بیٹھا ہوا بھی کھڑ جاتا ہے اور آڑے جو آیا وہ بھی ہٹ جاتا ہے، کیونکہ معلوم ہے کہ مردے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ مسلمان زندہ قوم ہے، اسی وجہ سے مسلمانوں کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے، مسلمانوں کو چھیڑا جاتا ہے، مسلمانوں کو اکسایا جاتا ہے، کیونکہ مسلمانوں کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ مسلمان دوسرے میں ذم ہونا نہیں چاہتا ہے۔ یعنی ہم ایسا پانی نہیں ہیں جو دودھ کے ساتھ مل کر گھل جائیں، ہم وہ گھی اور تیل ہیں، جہاں بھی رہیں گے اپنا پن باقی رکھیں گے۔ تو اسے تکلیف اس بات کی ہے کہ ہمارے ساتھ ملتا کیوں نہیں ہے، یہ گھر واپسی کے لیے آتا کیوں نہیں ہے، ہماری طرح پوجا کرتا کیوں نہیں ہے، ان کے باپ دادا ایسے تھے، یہ خود ان کی بدگمانی ہے۔ اس بدگمانی کی وجہ سے موجودہ مسلمانوں کے بارے میں خیال کرتے کرتے، محنت کرتے کرتے ایک پیسے کا فائدہ نہیں ہوا، بلکہ الٹا جہاں امریکہ نے دیکھ لیا 9/11 میں اپنی بلڈنگوں کو خود بم دھماکے سے گرا کر مسلمانوں پر الزام لگا کر اس نے یہ سوچا کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کو کی شبی خراب کر دی جائے گی، اللہ نے اس کا مکر اسی پر ایسا پلٹ دیا۔ 9/11 کے بعد سے دنیا کے مختلف مذاہب والوں نے اسلام کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا، اسلام کو پڑھنا شروع کیا، اور اس کے بعد سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہونا شروع ہوئے، تو اب رہا نہیں گیا۔ بعض لوگوں کی فطرت میں زہر ہوتا ہے، چاہے آپ کو اس سے کوئی تکلیف نہ پہنچے،
لیکن وہ اپنے زہریلے پن کی وجہ سے آپ کو تکلیف پہنچانا چاہے گا. اس کی مثال کیسے ہے؟ کتابوں میں لکھا ہے جنگل میں جگنو ہلکا سا چھوٹا سا پرندہ جو اپنی دم کی طرف سے لائٹ کی طرح روشنی دیتا ہے. جگنو کہیں ہلکا آہستہ آہستہ اڑ رہا تھا, دیکھا کہ پیچھے سے سانپ اس جگنو کے پیچھے پڑا ہے. تو کافی دور جگنو اپنے آپ کو اس سے بچانے کے بعد پلٹ کر اس سانپ سے پوچھا, ایک سوال کرنا ہے, کیا بات ہے؟ سانپ سے جگنو نے پوچھا, آپ جس مخلوق کو اپنا نوالا بناتے ہو کیا میں بھی اس میں سے ہوں؟ آج تک کبھی کسی جگنو کو کھایا تم نے؟ نہیں کھایا. تو میری غذا نہیں ہے, میری غذا دوسرے جانور ہیں. تو ٹھیک ہے, تو مینڈک کو کھاتا ہے, فلاں کو کھاتا ہے, لیکن جگنو کو تو آج تک نہیں کھایا. ٹھیک, دوسری بات, کیا میں نے تو زہریلا ہے, تو سانپ ہے, تو کمینہ ہے, آج تک میں نے کبھی بولا تجھے؟ نہیں بولا. تو اگرچہ کہ زہریلا ہے لیکن میں نے تجھے آج تک زہریلا نہیں کہا. تو پھر کیا وجہ نہ میں تیری مخلوق ہوں کہ تو مجھے کھا سکے, نہ میں نے تجھے کچھ کہا کہ تو مجھے تکلیف پہنچا سکے, پھر بھی تو میرے پیچھے کیوں پڑا ہے ہاتھ دھو کے؟ تو سانپ نے کہا, دراصل مسئلہ یہ ہے کہ مجھے تیرا چمکنا دیکھا نہیں جاتا, مسئلہ یہ ہے کہ مجھے تیرا چمکنا دیکھا نہیں جاتا ہے, اس واسطے میں تیرے پیچھے پڑا ہوں. اور آج بھی زہریلے لوگوں کی پریشانی یہی ہے کہ اسلام اور مسلمان کا چمکنا دیکھا نہیں جا رہا ہے, اسلام اور مسلمان کی ترقی دیکھی نہیں جا رہی ہے, اس واسطے ہاتھ دھو کے پڑے ہیں اپنے آپ کا ووٹ بینک کرنے کے لیے, مسلمان کی شبی بگاڑنے کے پیچھے پڑے ہیں. اور مسلمان کو اس بات پر اعتماد رہنا چاہیے, کوئی ظالم قیامت تک باقی رہنے والا نہیں ہے. اس وقت کے ظالم تو فرعون کے پوتے اور نواسے ہو سکتے ہیں لیکن فرعون نہیں ہو سکتے. فرعون کے پوتے اور نواسے ہو سکتے ہیں جب ان کا دادا اور نانا اتنا بڑا ظلم کر کے بھی دنیا کے لیے عبرتناک نمونہ بن سکتا ہے, تو ان پوتوں اور سالوں کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ تو اس واسطے ظالم کے بارے میں ہرگز یہ تصور, یہ خوف نہیں ہونا چاہیے کہ ظلم اور بڑھتے جائے گا اور بڑھتے جائے گا, بلکہ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو قوم انضمام قبول نہیں کرتی ہے, جو قوم کسی کے ساتھ گھل مل کر اپنے مذہب کو اور اپنے کلچر کو اپنی تہذیب کو مٹانے تیار نہیں ہوتی ہے, وہ قوم ہمیشہ زندہ رہتی ہے اور اس قوم کو ختم کرنے والے فنا ہوتے جاتے ہیں, اس قوم کو ختم کرنے والے فنا ہوتے جاتے ہیں. اور یہ بات یہ یاد رکھنا چاہیے کہ سیاسی زوال کے دور میں ہر آدمی کو اپنے علماء کا دامن تھامے رہنا ہے, سیاسی زوال کے دور میں ہر آدمی کو اپنے علماء کا دامن تھامے رہنا چاہیے, ورنہ آدمی اسلام پر بھی باقی نہیں رہے گا. فتنے اتنے امنڈ کراتے ہیں کہ آدمی اسلام پر باقی رہنا مشکل ہو جائے گا. اور یہ بات بھی یاد رکھیں, اجتماعی کاموں میں آدمی کامیابی اگر چاہتا ہے تو تین باتیں اپنے اندر پیدا کرنا ضروری ہے. پہلی چیز ہے اخلاص, دوسری چیز ہے ایثار اور قربانی, تیسری چیز ہے وسعت ظرفی. اخلاص کہ اس وقت میری ذات کا فائدہ نہیں دیکھا جائے گا بلکہ اس وقت دین اسلام کا فائدہ دیکھا جائے گا, اس وقت ملک کا فائدہ دیکھا جائے گا. اپنے ذاتی مفادات کو دیکھنے والا کسی ٹیم میں کام نہیں کر سکتا, کسی کمپنی میں کام نہیں کر سکتا. سیلفش آدمی کو کہیں پر جگہ نہیں ملتی ہے, سیلفش آدمی کو کہیں پر ٹھکانہ نہیں ملتا ہے. مخلص آدمی کی کشتی اگر سمندر کے بیچ پھنس جائے پھر بھی اللہ اسے کنارے لگا دیتے ہیں, اور جو سیلفش ہوتا ہے وہ بھنور سے بچ کر کنارے پہنچ جائے تو بھی اللہ وہاں اسے ڈبو دیتے ہیں. اس واسطے سیلفش نہیں بننا چاہیے اس وقت مسلمان کو. دوسری صفت ہے ایثار اور قربانی, دوسرے کو آگے بڑھانے کا جذبہ, دوسرے کو پروموشن دینے کا, دوسرے کو اسٹیج پر چڑھانے کا, دوسرے کو لیڈر بنانے کا جذبہ. اتنے سال سے وہی لیڈر ہے, میں کیوں نہیں بن سکتا؟ اتنے سال سے اس کے ہاتھ میں کیوں نہیں رہ سکتا؟ اتنے مہینوں سے, اتنے سالوں سے وہ کمیٹی کام کر رہی, ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہر جگہ پر عہدے کی خاطر ٹانگ کھینچنے والے جب پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر اس قوم میں کبھی یونٹی آ نہیں سکتی ہے. تیسری چیز ہے وسعت ظرف, دل بڑا رکھو, ہر ایک کو جگہ دینے کی کوشش کرو, ہر ایک کو اس کا حق دینے کی کوشش کرو. یہ تین باتیں جب قوم کے اندر پیدا ہوتی ہیں تو اللہ کی طرف سے تین مددیں بہر صورت آتی ہیں. پہلی مدد یہ آتی ہے
کہ وہ قوم جس منزل تک پہنچنے کے لیے سفر کر رہی ہے وہ منزل اللہ کی طرف سے پانے کیا اللہ مدد کے فیصلے فرماتے ہیں۔ دوسری مدد اللہ کی طرف سے آتی ہے، جب اس قوم کے اندر یہ تین خوبیاں پیدا ہو گئی تو دوسری قوموں کا اعتماد اس قوم کو حاصل ہوگا کہ ان کے اندر قربانی کا جذبہ ہے، ایثار کا جذبہ ہے، دوسرے کی خاطر جان لٹانے کا جذبہ ہے، یہ بڑے دل والے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہونے والے نہیں ہیں۔ جب یہ قومیں دیکھتی ہیں تو دوسری قوموں کا اعتماد مسلمانوں کو حاصل ہوتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مفاد پرست مکار فتنہ پرور لوگوں کو اور ان کے فتنے سے ایسی اجتماعی ٹیم اور قوم کی اللہ حفاظت فرماتے ہیں، کیونکہ جب سب ایک دیکھ رہے ہیں کہ ہم دوسرے کی خاطر ایک دوسرے کے لیے جان دینے تیار ہیں تو پھر کوئی آ کر تمہیں بھڑکا نہیں سکتا، اکسا نہیں سکتا، ایک دوسرے کا دشمن بنا نہیں سکتا، کیونکہ میں خود اسے اپنا دوست مان رہا ہوں، اس کی خاطر میں سیٹ چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ تو ہم اس زمانے سے گزر رہے ہیں کہ موجودہ حالات میں مسلمانوں میں اخلاص چاہیے، ذاتیات کی بنیاد پر ووٹ نہ دو، دوسری چیز ایثار اور قربانی چاہیے، جہاں دیکھو الیکشن میں کھڑے ہونے والے لیڈر کہ میڑے کھڑے ہونے کی وجہ سے مسلمان ہار سکتا ہے، سیکولر ہار سکتا ہے، تو پھر ایسے موقع پر فرقہ پرست طاقتوں کو ناکام کرنے کے لیے خود سیٹ سے پیچھے ہٹ جاؤ، سیکولر طاقت کو آگے بڑھانے کی کوشش کرو۔ اسلام اور کفر کا فرق نہ دیکھو، ظالم اور مظلوم کا فرق دیکھو، تشدد پسند فرقہ پرست اور سیکولر نظام کا فرق دیکھو۔ جہاں متشدد فرقہ پرست ظالم طاقت پاور میں آ رہی ہے وہاں پر پیچھے ہٹ کر ہم سیکولر لیڈر کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنا، یہ ہمارے دانشمند طبقے کی بھی ذمہ داری بنتی ہے۔ اور وسعت ظرفی سے کام لینا، صرف مسلمان نہیں، ملک سیکولر ہے، سیکولر ملک میں جو قوانین چلیں گے وہ سیکولر ملک نہ رامائن اور مہابھارت پہ چلے گا، وہ سیکولر ملک نہ قرآن اور حدیث پر چلے گا، بلکہ سیکولر ملک آئین اور دستور پر چلے گا۔ جو دستور ملک کا بنایا گیا ہے اس پر ملک چلے گا۔ اس واسطے یہ سوچ بھی غلط ہے کہ ہندو راش بن جائے گا، یہ سوچ بھی غلط ہے کہ مسلمانوں کی خلافت اور حکومت آ جائے گی، بلکہ یہ سوچ صحیح ہے کہ اس ملک میں جو آئین اور دستور اور آرٹیکلز بنائے گئے ہیں اس پر ملک چلا جائے گا۔ یہ سوچ کر مسلمان کو آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، ابھی جو ہم نے کہا کہ اخلاص ایثار اور وسعت ظرفی، اس کی کئی شواہد اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں ملتے ہیں۔ آپ دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری موقع پر کعبۃ اللہ کی تعمیر کرنے میں یہ ارادہ فرمایا کہ حضرت ابراہیم نے کعبے کی تعمیر کی تھی چہار دیواری کے ساتھ، دروازہ نیچے لگایا تھا اور حتیم کا جو حصہ باہر ہے وہ بھی اندر تھا، تو اللہ کے نبی نے خیال فرمایا کہ دروازہ اوپر ہونے کے بجائے نیچے ہو جائے تو ہر آدمی کو داخل ہونے کا کی سہولت رہے گی، اور دروازہ ایک طرف کے بجائے دو طرف رہے تو ادھر سے داخل ہو کے ادھر نکل سکتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے نہج پر کعبے کی تعمیر کرنا چاہا تھا، لیکن جب آپ کو یہ معلوم ہوا کہ یہ لوگ جو ابھی اسلام قبول کیے ہیں اپنے باپ دادا کے زمانے سے ایسا ہی کعبہ دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں، اگر میں ان کے سامنے نیا کعبہ بنا کر پیش کروں گا تو ہو سکتا ہے بدک جائیں، ہو سکتا ہے لوگ اسلام سے پھر جائیں، نفرت پیدا ہو جائے کہ محمد آنے کے بعد سے ہمارے کعبے کو بھی بدل دیا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ عائشہ میرا من کرتا ہے کہ میں کعبے کو بدلوں، لیکن تیری قوم نئی مسلمان قبول کی ہوئی ہے، اس واسطے جیسا ہے ویسا ہی رہے تاکہ پبلک کے اندر انتشار اور فتنہ پیدا نہ ہو۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پبلک کو جوڑ کر رکھنے کی خاطر، پبلک کے اندر فتنہ اور انتشار پھوٹ پیدا ہونے سے بچانے کی خاطر کعبے کی اصلی جو تعمیر تھی اس تعمیر کو بنانے سے بھی پیچھے ہٹ گئے۔ تو اب ہم مسلمان کئی ڈسٹرکٹوں کے ایسے بے وقوف مسلمان ہیں، اس لیڈر کو ہرانا ہے کیوں؟ وہ ہمیں قبرستان کی جگہ نہیں دیا ہے، اسے ہرانا ہے کیوں؟ وہ مسجد کی دیوار توڑ دیا ہے، اسے ہرانا ہے کیوں؟ وہ ہمارے لیے فلاں اسکول اور کالج الاٹ نہیں کیا ہے، اسے ہرانا ہے کیوں؟ وہ ہمیں حج ہاؤس بنا کے نہیں دیا ہے، اسے ہرانا ہے کیوں؟ اس واسطے کہ فلاں سرکل میں فلاں مورتی دبایا ہے۔ اللہ کے بندوں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کی اجتماعیت کی خاطر کعبے کی تعمیر سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں تو تمہارا قبرستان کس کام کا، تمہاری مسجد کی دیوار کس کام کی، کعبے سے افضل تو نہیں ہو سکتی ہے۔
لیکن ہم لوگ یہ سب جانتے ہوئے بھی اپنے ضلع کا مفاد دیکھا جا رہا ہے، پورے ملک کا مفاد دیکھتے ہوئے اصل دشمن جس گدی پہ بیٹھا ہے وہاں کے ہرانے اور وہاں سے ہٹانے کے لیے ہمیں نیچے سے کیسی محنت کرنا ہے وہ دیکھا نہیں جا رہا ہے۔ اور اگر جب کہا جاتا ہے کہ مشورہ کرو اپنے اکابر سے، ملک کے بڑے بڑے علماء سے، تو پھر کیا بولتے ہیں؟ یہ ہمارے ڈسٹرکٹ کا مسئلہ ہے، یہ ملک کا مسئلہ نہیں ہے۔ بے وقوف ہو، پاگل ہو، ملک میں جب رہتے ہو تو ملک کا ہر ڈسٹرکٹ بھی ملک کے دائرے میں آئے گا، کوئی ڈسٹرکٹ ملک کے ریاست سے ہٹا ہوا نہیں ہے۔ اسے سمجھنا چاہیے جب کسی بڑے درخت کو زمین سے اکھاڑنا ہوتا ہے تو ڈائریکٹ آرا اس کے تنے پر چلایا نہیں جاتا ہے، اکھاڑنا ہوتا ہے تو آس پاس کی زمین نرم کی جاتی ہے۔ زمین آس پاس کی اتنی نرم کرو اس درخت کو کاٹنے کی بھی ضرورت نہ پڑے، جڑیں خود بخود ہلکی ہو جائیں اور وہ جڑ سے اکھڑ کر گر جائے۔ ایسے ہی اس موقع پر ہر ریاست میں، ہر ریاست کے ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر منڈل میں، ہر گاؤں دیہات میں ووٹ کا استعمال ایسے کیا جائے گا کہ ظالم کی جڑیں کھوکھلی ہو جائیں گی، وہ اپنی جڑ کے ساتھ سیاست کی کرسی پر سے ایسے گرے گا کہ دوبارہ اٹھنے کی ہمت بھی نہ کر سکے۔ یہ سوچ ہونے کے بجائے ایسا جواب دے دیا جانا کہ ہمارے ڈسٹرکٹ کا مسئلہ ہے، یہ ملک کا مسئلہ نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیے صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کے ساتھ حرم کعبہ میں طواف کرنے اور عمرہ کرنے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، تو کفار مکہ اللہ کے نبی کو اپنے شہر سے نکلنے پر مجبور بھی کیا، اور جب عمرہ کرنے کے لیے اپنے ساتھیوں کے ساتھ آئے تو کام حرم کے باہر نکل کر کھڑے ہو گئے کہ کوئی اندر نہیں آ سکتا، طواف نہیں کر سکتا، عمرہ نہیں کر سکتا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ کے جذبات اتنے امنڈ گئے، اس موقع پر اللہ کے نبی علیہ السلام کا بھی حکم ماننے کے لیے صحابہ تیار نہیں ہوئے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب ہم عمرہ نہیں کریں گے، جو جو لوگ عمرے کی نیت سے آئے ہیں وہ اپنا جانور ذبح کر دیں اور حلق کرا لیں۔ تو صحابہ حلق کرانے تیار نہیں ہوئے، اللہ کے نبی پریشان ہو گئے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سہارا دیا اور فرمایا اے اللہ کے نبی، صحابہ کو رسول اللہ سے بھی محبت ہے، صحابہ کو بیت اللہ سے بھی محبت ہے۔ اب وہ کئی دنوں کے بعد بیت اللہ کی زیارت کے لیے آئے ہیں، اس عشق میں، آپ کے عشق کے حکم میں تھوڑا کمی ہو رہی ہے، ورنہ نافرمانی نہیں ہے، محبوبانہ نخرے پن ہے کہ یہ محبوب راضی ہو جائے گا اس محبوب تک پہنچانے کے لیے۔ تو آپ ایسا کیجئے کہ پہلے آپ بیٹھ کر آپ حلق کرا لیجئے، آپ اپنے جانور کو ذبح کر دیجئے، تو جب صحابہ دیکھیں گے کہ ہمارا محبوب یہیں قربانی کر رہا ہے تو اب یہ آگے نہیں بڑھیں گے۔ اللہ کے نبی نے بیٹھ کر حلق کروایا، جانور ذبح کیا، صحابہ نے دیکھا تو سب قطار بنا کر اپنا جانور بھی ذبح کر دیا، جذبات قربان کر دیا صحابہ نے۔ کیوں جذبات قربان کر دیا رسول اللہ نے؟ کیوں؟ اس واسطے کہ یہ موقع ایسا ہے کہ دشمن غالب ہے، اس موقع پر اگر ہم ضد پر آئیں گے تو ہمارا نقصان ہو سکتا ہے، اجتماعیت کا نقصان ہو سکتا ہے، یہ موقع ضد پر اڑے رہنے کا نہیں ہے۔ تو اب ہم دیکھیں، میں اسی پارٹی کا ساتھ دوں گا، کیوں ساتھ دے رہا ہے؟ معلوم ہے کہ یہ جیتنے والا نہیں ہے، معلوم ہے کہ یہ پارٹی اس سے پہلے بدنام ہو چکی ہے، معلوم ہے کہ یہ 3 مہینے پہلے ہی پیدا ہوئی پارٹی ہے، معلوم ہے کہ یہ انڈیویجل کھڑا ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کے خاندان کے لوگ اسے ووٹ نہیں ڈالیں گے، پھر بھی کھڑا ہے لوگوں کے ووٹ تقسیم کرنے کے لیے۔ یہ جتنے انڈیویجل کھڑے ہونے والے لیڈرز ہیں ان سے ہماری منت سماجت ہے، اللہ کے بندوں، یہ الیکشن کھیل تماشا نہیں ہے، یہ الیکشن کرکٹ اور والی بال کی طرح ٹورنامنٹ میں آزمائے جانے کی طرح نہیں ہے، یہ زندگی اور موت کا کھیل ہے، یہ اسلام اور کفر کا تماشا ہے۔ اس واسطے پرائیویٹ سے اپنے آپ کو کھڑا کر لینا یہ بہت بڑی حماقت ہے، اس سے ووٹ تقسیم ہو جاتے ہیں، ایک ووٹ کی بھی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ اور ایسے موقع پر یہ دیکھ لینا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو اور صحابہ کو کعبۃ اللہ میں آنے کے لیے کافروں نے جب اجازت نہیں دی تو بھی آپ صلح صفائی کے لیے تیار ہو گئے تاکہ اجتماعیت کا نقصان نہ پہنچے۔ تو ایسے موقع پر اگر کہیں فرقہ پرست طاقتیں غالب آنے کا امکان ہے تو آپ کو اس بات کا لحاظ کرنا پڑے گا کہ سیکولر کے ساتھ ہاتھ ملاؤ، چاہے وہ غیر مسلم کیوں نہ ہو، آپ کو سیکولر کے تقاضے کو دیکھتے ہوئے اسے ووٹ ڈالنا پڑے گا، چاہے وہ بھی کافر اور غیر مسلم کیوں نہ ہو، لیکن اس کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ آپس میں تقسیم ہو کر
فرقہ پرست طاقت کو آگے بڑھنے کا موقع دے دیا جائے، اجتماعیت کو نقصان پہنچا دیا جائے. آپ دیکھیں اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے کے بعد صحابہ نے کیا مثالیں پیش کی. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں میں اختلاف ہو گیا، انسان ہیں آپس میں جھگڑا ہو گیا. اللہ کا احسان اس امت پر یہ ہے، نبیوں کو اللہ معصوم بناتے ہیں، کوئی غلط کوئی گناہ نبیوں سے نہیں ہوتا ہے. صحابہ کو اللہ محفوظ بناتے ہیں، گناہ ہوتا ہے لیکن ان کی حفاظت اللہ فرما لیتے ہیں، انہیں پاک فرما دیتے ہیں. اور اللہ نے اس میں اس قوم میں ایک ایسی جماعت بھی پیدا فرمائی جسے مجتہدین اور فقہا کہتے ہیں. اللہ انہیں ماجور بناتے ہیں کہ یہ محنت کرتے ہیں تو انہیں ان کی محنت پر اجر دیا جاتا ہے. انبیاء معصوم ہیں، صحابہ محفوظ ہیں، فقہا ماجور ہیں کہ انہیں ان کی محنتوں پر اجر دیا جاتا ہے. فقہا کے خلاف بھی زبان درازی نہیں کی جائے گی، ان کی شان میں گستاخی نہیں کی جائے گی. تو دونوں صحابہ ہیں، غلطی ہو گئی، آپس میں لڑ بھڑ لیے، لیکن جب ایک روم کے بادشاہ نے حضرت معاویہ کو خط لکھا کہ تمہارے چچیرے بھائی نے تمہارے ساتھ انصاف نہیں کیا، تمہیں خلافت نہیں دی، سیاست کا لیڈر اور کرسی نہیں دی ہے، تم ہمارے ساتھ آ جاؤ، ہم تمہیں اپنا لیڈر بنا لیں گے، تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس روم کے لیڈر کو خط کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، اگر تو ان کی طرف حضرت علی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھے گا اور مجھے اپنا بنا کر میرے بھائی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو پھر یاد رکھ لے، تیری حکومت کو گاجر مولی کی طرح کاٹنے والا معاویہ ہوگا، تیری حکومت کو تہس نہس کرنے والا معاویہ ہوگا. یہاں آپس میں لڑ رہے ہیں لیکن دوسرا غیر دخل دینے کے لیے آ رہا ہے، تو پھر غیر کے چھکے چھڑاتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اگر تو علی کی حکومت کی طرف نظر اٹھائے گا، تیری حکومت کو تہس نہس کرنے والا معاویہ ہوگا. اور اس کے بعد دوسرا خط آیا نصرانی بادشاہ کا، تو اس کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اے نصرانی کتے، اگر علی کا لشکر تیرے خلاف میں اگر آئے گا تو اس علی کے لشکر کا پہلا سپاہی معاویہ ہوگا، اور معاویہ اس کے لشکر کا سپاہی بن کر تیری آنکھ پھوڑ دے گا اگر تو علی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا ہے. اور حال یہ ہے کہ یہاں ایک دوسرے کی آپس میں جنگ بھی چل رہی ہے لیکن تیسرے کو دخل دینے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. یہ سبق امت کو صحابہ نے دیا، کیا وجہ سے؟ کہ جب تمہارے اندر کبھی ایسا موقع پیش آ جائے کہ تمہارا مسلمان دوست، تمہارا سیکولر دوست وہ ہارنے اور اس پر ظالم کی نگاہ پڑی ہوئی ہو، تو تم اسے بچانے کی کوشش کرو، اسے ختم کرنے کے لیے دشمن کو بیچ میں دخل مت دو. اور جو لوگ جنگ آزادی کا جانتے ہیں وہ پڑھ لیجئے، ہو سکتا ہے کسی کو تکلیف پہنچ جائے. ٹیپو سے انگریز جنگ کرتے وقت دسیوں بار نظام حکمران سے ٹیپو نے درخواست کی تھی کہ ہم مل کر انگریز کو بھگائیں گے، لیکن ساتھ نہ دینے کا انجام یہ ہوا، ٹیپو کی بھی سلطنت گئی اور نظام کی بھی حکومت گئی، اور وہ دن دیکھنے پڑے کہ اس دکن کو خاک و خون میں نیست و نابود کر دیا گیا. اور تاریخ میں ایسی مثالیں دسیوں موجود ہیں کہ اپنے بھائی کو فنا کرنے کے لیے دشمن کو موقع دو نہ دو، ورنہ اس کو ختم کرنے کے بعد وہ تمہیں بھی ختم کر دے گا. اور اب ہم دیکھتے ہیں کسی ریاست میں یا کسی ضلع اور ڈسٹرکٹ میں ایک تشدد پسند فرقہ پرست لیڈر الیکشن میں کھڑا ہے، اور دوسری طرف پہلے سے کسی پارٹی سے جڑ کر کوئی مسلمان لیڈر چلا آ رہا ہے یا سیکولر لیڈر چلا آ رہا ہے، اب بیچ میں ایک اور حیوان کھڑا ہو جائے گا اس مسلمان کے خلاف، اور ایک درندہ کھڑا ہو جائے گا اس سیکولر کے خلاف، اور دونوں ایک دوسرے کے دشمن بن کر ووٹ کو تقسیم کر دیں گے، اور جس کو ہرانا تھا وہ جیت جاتا ہے. اور یہ سبق حضرت معاویہ دے رہے ہیں، تمہاری لڑائی گھر کی لڑائی ہے، تمہاری جنگ آپس کی جنگ ہے، لیکن دشمن کو ایسا موقع نہیں دیا جائے گا کہ وہ تم دونوں پر حاوی ہو جائے. اور اس موقع پر سیکولر نظام کی حفاظت، ملک کے آئین کی حفاظت ضروری ہے، ملک کو فرقہ پرستوں کے حوالے کرنے کے مقابلے میں. اور یہ بزدلانہ سوچ ہے کہ ایسے حالات میں ہم ملک چھوڑ کر چلے جائیں گے، ہم آرام سے اور سکون سے جی سکتے ہیں. ملک چھوڑ سکتے ہو لیکن موت سے نہیں بچ سکتے ہو،
موت یہاں بھی آنی ہے وہاں بھی آنی ہے، حضرت جبرائیل کو کسی کنٹری آنے کے لیے ویزا کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، حضرت اسرائیل کو کسی کی جان لینے کے لیے پرمیشن کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، ملک چھوڑنے والی بزدلی کا کام مسلمان نہیں کرے گا، نہ ہمیں اس ملک سے ہجرت کر کے جانا ہے، نہ اس ملک کو لٹیروں کے حوالے کرنا ہے، ملک کی بھی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، مذہب کی بھی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، آئین کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہے، اس واسطے اگر کہیں کسی ڈسٹرکٹ میں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ایک فرقہ پرست لیڈر کھڑا ہے جو ملک کا بھی دشمن ہے، مذاہب کا بھی دشمن ہے، اسلام اور مسلمانوں کا بھی دشمن ہے، اور وہیں کوئی سیکولر لیڈر کھڑا ہو، وہاں کے مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ کسی تیسرے کو کھڑا ہونے نہ دیا جائے، اس سے منت سماجت کر لیا جائے، تمہیں پیسہ چاہیے ہم تمہیں دان دیں گے، ہمارا ٹیکس تمہیں پے کریں گے، ہماری زکات تمہیں دیں گے، ہمارا صدقہ خیرات تمہیں دیں گے، ہماری زمینات کا کچھ حصہ تمہیں دے دیں گے، لیکن قوم کو ٹوٹنے مت دو، قوم کو تقسیم ہونے مت دو، اور پبلک کی بھی ذمہ داری ہے، ایک لیڈر 10 سال سے 15 سال سے یا 5 سال سے کام کرتے ہوئے آ رہا ہے، اچھا کام کیا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی ایم ایل اے بدماش نکلا ہو، اس کا کوئی کارپوریٹر غلیظ نکلا ہو، تو اس کارپوریٹر سے آپ کی بدماشی کی وجہ سے یا اس کے آپسی ذاتی اختلاف کی وجہ سے، اس ایم ایل اے سے آپ کی ذاتی دشمنی کی وجہ سے آپ اگر اسے ہرانے کی کوشش کریں گے تو یہ ہارنا نہیں ہے، اس کے ہارنے سے اصل دشمن کے ہارنے پر فرق پڑ سکتا، وہ ہارنے کے بجائے جیت سکتا ہے، اس واسطے اپنے ڈسٹرکٹ کا مفاد مقدم نہیں ہوگا، ملک کا مفاد مقدم ہوگا، اور ایسے ہی آپ دیکھ لیجئے ہمارے ان حالات میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے رہنمائی ملتی ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جنہیں اللہ کے نبی نے سیف اللہ کا لقب دیا ہے، اللہ کی تلوار جسے کوئی ہرا نہیں سکتا ہے، دشمن کے مجمع میں جدھر رخ کیا ادھر لاشوں کی ڈھیر پڑ جاتے ہیں، لوگ کانپتے ہیں، جس لشکر میں خالد بن ولید آ جاتا ہو، ایسے کمانڈر کو جس نے 360 120 اتنی معمولی تعداد کے صحابہ کے لشکر کو لے کر 2-2 لاکھ کے دشمن کو ہرایا ہے، 2-2 لاکھ کے دشمن کو ہرایا ہے، 100 200 صحابہ کا مجمع لے کر، ایسے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چرچا پورے عالم عرب میں پھیل گیا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک عین جنگ کے موقع پر خط بھیجتے ہیں کہ خالد بن ولید کو کپتان بنانے سے پیچھے کر دیا جائے، وہ کپتانی سے ہٹا دیا جائے گا، وہ کمانڈر نہیں رہے گا، اب معمولی سپاہی بن کر میدان میں آئے گا، کیا گزرا ہوگا اس کپتان پر جس کے چرچے پورے عرب میں مشہور ہوں، کتنا اکسایا ہوگا اسے لشکر کے مفاد پرستوں نے کہ آپ کو کمانڈری سے ہٹا دیا عمر نے، آپ تو اتنے بڑے عہدے پہ ہیں کہ آپ اپنا نیا لشکر بنا سکتے ہیں، آپ نئی خلافت قائم کر سکتے ہیں، لیکن اس خالد بن ولید جسے اللہ کے نبی نے سیف اللہ کا لقب دیا تھا، جسم کے ہر حصے پر جہاد کے نشان موجود تھے، اپنے عہدے سے معزول ہونے کے بعد ایک لفظ اپنی زبان سے نہیں نکالا، اور فرمانے لگے کہ مجھے اللہ کی رضا کے خاطر لڑنا تھا، کپتان بنا تب بھی لڑوں گا، معمولی سپاہی بنا تب بھی لڑوں گا، اور پہلے سے زیادہ لشکر کے میدان میں آگے بڑھ بڑھ کے حصہ لے کے دکھایا، اور اب کسی پارٹی میں رہتے ہوئے پارٹی کے مین کینڈیڈیٹ نے تمہیں امید دلائی کہ میں تمہیں اگلے الیکشن میں سیٹ دوں گا، تمہیں فلاں کارپوریٹر بناؤں گا، تمہیں ایم ایل اے کی سیٹ دوں گا، نہیں ہو سکا، عین الیکشن کے موقع پر اپنی پارٹی سے الگ ہو جاتا ہے، کیونکہ ادھر سے 20 لاکھ مل رہے ہیں، 35 لاکھ مل رہے ہیں، 2 کروڑ مل رہے ہیں، فلاں زمین میرے لیے الاٹ ہو رہی ہے، فلاں کمپنی میں میرا اتنا انویسٹمنٹ ہو رہا ہے، ذاتی مفادات کی خاطر موجودہ چلنے والی پارٹیوں کو توڑ دیا جاتا ہے، ایسے ذاتی مفادات پہ جینے والے، اپنی لالچ کی خاطر اجتماعیت کو بکھیرنے والے، اور اپنی سیلفش پنے کی وجہ سے اپنی نسل کو پالنے کی خاطر قوم کو ذبح کر دینے کے لیے آگے کر دینے والے لوگوں کو سن لینا چاہیے، ذاتی مفادات کی خاطر قوم سے غداری کرنے والوں کو تاریخ میر جعفر اور میر صادق سے جانتی ہے،
تاریخ اس وقت بھی لکھی گئی اور تاریخ میں میر صادق اور میر جعفر کا نام جیسے لکھا جائے گا آج بھی لکھنے والے موجود ہیں. جس جس زمانے میں تاریخ کایا پلٹتی ہوگی اس زمانے میں ایسے غداروں کا نام غداروں کی فہرست لکھا جائے گا. اور عین ممکن ہے جب قیامت کے دن اللہ حشر کے میدان میں اٹھائے تمہیں مسلمانوں کی صفوں سے اٹھانے کے بجائے میر جعفر اور میر صادق غداروں کی صف سے تمہیں اٹھایا جائے کہ تم نے عین مسلمانوں اور سیکولر کو ملک کے حالات میں اس نازک موقع پر اپنے مفادات کی خاطر اپنے ذاتیات کی خاطر جو امت کو تم نے توڑا ہے. اس واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی کے بعد خلافت حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آئی. ادھر حضرت معاویہ ملک شام کے لیڈر اور خلیفہ ہیں، ادھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آل رسول سے 6 مہینے لیڈر بنے اور خلیفہ رہے. اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ ادھر وہ خلیفہ، ادھر آپ خلیفہ، ایک ہونا چاہیے، اس واسطے ہم آپ کے ساتھ ہیں، چلیں معاویہ سے لڑ کر انہیں ہرا دیتے ہیں اور آپ بادشاہ پورے عرب اور پورے اسلامی کنٹری کے آپ ہی حکمران رہیں گے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پورے لشکر کے ساتھ آتے ہیں. اس لشکر کو یہ خیال ہے کہ لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اس لشکر کو بھی خیال ہے کہ ہم لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، لیکن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آل رسول ہوتے ہیں، یہ اہل بیت ہوتے ہیں. حضرت معاویہ کے پاس جا کر کہ فرمانے لگے، امت آپ اور میری وجہ سے ٹوٹی ہوئی ہے، 2 حصوں میں تقسیم ہے، آج کے بعد سے ایک خلیفہ رہے گا اور وہ میں نہیں ہوں گا، آپ رہیں گے، آپ ہاتھ بڑھائیے، میں آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا ہوں، میں اپنی سلطنت سے باز آ جاتا ہوں. کوئی ممکن بات ہے؟ 6 مہینے جس نے لیڈرشپ کی ہو اور اسلامی کنٹری کا آل رسول کا وہ نواسا، جس کے پیچھے بڑی فوج ہو، وہ لڑنے کے لیے تیار ہو، پھر بھی امت کو توڑنے سے بچانے کے لیے وہ حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتے ہیں. آپ بتائیے، ایک طرف تو یہ حال ہے آل رسول کا، اور اس زمانے میں جو آل بیت اور آل رسول کا نام لینے والے مکار قسم کے لوگ لیڈروں کی طرف سے ملنے والے 5,000 پہ کتوں کی طرح ٹکڑے چاٹنے چلے جاتے ہیں، لیڈروں کی طرف سے ملنے والے ان تحفوں کی خاطر ذلیل بن جاتے ہیں. 5,000 کی کیا حیثیت، 5 لاکھ کی کیا حیثیت، 5 کروڑ کی کیا حیثیت اپنی ایمانداری کے مقابلے میں، اپنے آل رسول سے نسبت کے مقابلے میں، اپنے اسلام اور ایمان کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے ان حدیوں کی اور رشوت خوروں کی. ہمیں اس موقع پر وہ آزمایا جا رہا ہے ایمان کے ذریعے سے، ہمیں آزمایا جا رہا ہے اللہ اور اس کے رسول کے ان تعلیمات کے ذریعے سے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد کیا آج جیسے چاپلوس اور مکار پائے جاتے ہیں اس زمانے میں نہیں پائے جاتے ہوں گے؟ انہوں نے حضرت حسن کو تانے دیا اور کہنے لگے، تم نے پورے مسلمانوں کو ذلیل کر دیا، ہم لڑنے کے لیے آئے تھے، تم نے ہمیں بزدل بنا دیا. حضرت حسن کو کتنا تانا دیا تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا، حق کا غلام بننے تیار ہوں، باطل کی بادشاہت مجھے نہیں چاہیے، حق کا غلام بننے تیار ہوں، باطل کی بادشاہت مجھے منظور نہیں ہے. اور حق کی غلامی یہ ہے کہ امت کو توڑنے نہ دیا جائے، اور باطل کی بادشاہت یہ ہے کہ حکمرانی کی خاطر امت کو توڑ دیا جائے. اور اس موقع پر ڈسٹرکوں کا حال دیکھ لیجئے، عوام ہو، خواص ہو، اہل علم ہو، کوئی کسی کو اس موقع پر نظر ہی نہیں آتا ہے کہ وہ مل بیٹھ کر اتحاد کے ساتھ کوئی فیصلہ لے سکیں اپنے ڈسٹرکٹ کے بارے میں، فیصلہ لے سکیں اپنے ضلع کے بارے میں. ہر آدمی اپنی منمانی سے ایک بڑا سیاسی لیڈر بنا ہوا ہے، ہر ایک کے سامنے گویا کہ فیوچر بھی ہے، پاسٹ بھی ہے، پریزنٹ بھی ہے، کہ کیا ہوا، کیا ہو رہا ہے، کیا ہونے والا ہے، گویا کہ ایسی سوچ رکھ کر چل رہا ہے ہر شخص، جبکہ اسے سیاست کا سین بھی نہیں معلوم ہے. علماء کے قدموں میں پڑھنے کا موقع اور توفیق بھی نصیب نہیں ہے، بے وگی اور یتیمی کا جینا جی رہے ہیں ڈسٹرکٹ کے لوگ اور بعض ریاستوں کے لوگ اپنے اکابر کے مشوروں سے محروم ہو کر. اور آپ دیکھ لیجئے، سیاست کی کرسی چھوڑنا، 2 لاکھ 20 لاکھ 35 لاکھ چھوڑ دینا، 2 کروڑ 1 کروڑ چھوڑ دینا بڑی قربانی ہے یا وہ بڑی قربانی ہے کہ امت کو اجتماعیت کے ساتھ جوڑنے کے خاطر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں جہاں پر تدفین عمل میں آئی، وہاں حضرت ابوبکر عمل میں تدفین عمل میں آئی،
تو اس کے بعد حضرت عائشہ فرماتی ہے میرا گھر ہے یہ جہاں پر میرا شوہر دفن ہے، جہاں پر میرے والد دفن ہے، اب اس کے بازو جو جگہ ہے میں نے اپنے لیے رکھ لی تھی کہ میرے گھر میں میرے والد کے بازو، میرے شوہر کے بازو میں دفن ہونا چاہتی ہوں۔ لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر اپنے بیٹے کو بھیج کر پوچھا کہ حضرت اما عائشہ سے جا کے پوچھو کہ ابو بکر کے بازو عمر دفن ہونا چاہتا ہے، گھر کس کا ہے؟ حضرت عائشہ کا ہے، کون ہے اندر؟ باپ اور شوہر ہیں۔ لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیال کیا امیر المومنین کی اجازت پر اگر دیا نہ جائے ہو سکتا ہے کہ امت میں انتشار پیدا ہو جائے، اپنے گھر میں مسجد نبوی میں نبی کے بازو، صدیق اکبر کے بازو دفن ہونا 2 کروڑ کی کیا حیثیت ہے؟ اپنا گھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کے خاطر حوالے کر دیا، اور جیسے حوالے کیا اس کے بعد سے اس گھر میں رہنا بھی پسند نہیں فرمایا۔ یہ قربانی ہوتی ہے، ایک سیٹ چھوڑنے تیار نہیں ہوتا ہے۔ عین الیکشن سے 1 مہینہ 2 مہینے پہلے مسلمان کے خلاف دوسرا کھڑے ہو جاتا ہے، دوسرا وہ بھی مسلمان ہوتا ہے، عین الیکشن کے موقع پر ایک سیاسی لیڈر سیکولر پارٹی کا دوسری سیکولر پارٹی سے کھڑا ہو جاتا ہے، معلوم ہے کہ ہماری وجہ سے انتشار ہوگا، میرے خاندان کے لوگ مجھے ووٹ نہیں ڈالیں گے، پھر بھی میں قوم کو الو بنانے چلا ہوں اس واسطے کہ میرا فلاں کیس معاف ہو جائے گا، مجھے فلاں اتنے ایکڑ کی زمین مجھے دی جائے گی، فلاں کمپنی میں میرا انویسٹمنٹ رہے گا۔ ذاتی مفادات کی خاطر جینے والی قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے۔ اور آپ دیکھ لیجئے اپنے ضلعوں کا حال، پورے ملک کو داؤں پر لگانے والے چند پیسوں کی خاطر اصل مجرم کو پہچانے بغیر اصل مجرم سے ہی ہاتھ میں ہاتھ ملا کر اس کی ریالیوں میں 100, 200, 500, 1000 کی خاطر نعرے بازی کرنے چلے آ جاتے ہیں، اور ان کے ساتھ بینر پر چھپنے کی خاطر عالم ہوتے ہوئے بھی شرم سے کہنا پڑتا ہے، معلوم ہے کہ یہ سیاسی پارٹی مکار ہے، اس سے پہلے مکاری کر چکی ہے، لیکن تمہیں اتنے لاکھ مل رہے ہیں، ٹوپی کرتا ہوتے ہوئے بھی ان لیڈروں کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے شوق سے آ جاتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت مصلی رسول اور ممبر رسول سے بڑھ کر کوئی عہدہ نہیں ہو سکتا ہے، جسے اللہ اور اس کے رسول نے نبی کا مصلی دے دیا ہے، نبی کا ممبر دے دیا ہے، اسے کسی اور سیٹ اور کسی اور لیڈر کے بازو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ وہ عزت جو اللہ نے آسمانوں سے عطا کی ہے وہ رشوتوں سے خریدنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ عزت جو اللہ نے آسمان کے فرشتوں میں دی ہے، وہ محبت جو اللہ نے آسمان سے اترنے والی نورانی مخلوق کے ذریعے سے دی ہے، ان رشوت خوروں شراب خوروں کے تلوے چاٹنے سے وہ عزت ہمیں حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے باوجود بھی دیکھا جا رہا ہے کہ لوگ رشوت قبول کر کے پورا یزیدیون نسل ہونا ثابت کر رہے ہیں کہ ہم یزیدی ہیں، حسینی نہیں ہیں، ہم قربانی نہیں دے سکتے، ہم ڈٹے رہیں گے، ہم اڑے رہیں گے چاہے قوم کا بیڑا غرق ہو جائے۔ اور آپ دیکھ لیجئے کتنے وہ لوگ ہیں، اللہ معاف فرمائے اگر یہ بات کسی کو تکلیف پہنچاتی ہو، کتنے رشتوں کے حال ایسے ہیں، علماء سناتے ہیں، امام صاحبوں کے گھر لفافے پہنچ جاتے ہیں، کمیٹیوں کے گھر لفافے پہنچ جاتے ہیں، جو محلے میں لیڈر قسم کا دکھا لفافے پہنچ جاتے ہیں، اور بعض تو بعض ایسے ہیں جمعہ کے بیانات میں فلاں پارٹی کے لیڈر، فلاں پارٹی کے لیڈر تشریف لا رہے ہیں، ہم ان کی طرفداری کریں گے یا طرفداری نہیں کریں گے، تو کیا ٹاپک چل رہی ہے علماء کی زبانی یہ سننا چاہیں گے؟ ایک شہر کے بارے میں کسی نے سنایا، کوئی سیاسی لیڈر کا چیلا آیا، بیان سنا، اور جب حق گوئی پر بیان تھا، طرفداری پر بیان نہیں تھا، لوگ یہی سمجھتے ہیں نا کہ حق بولنے والے علماء نہیں ہیں، مطلب کیا ہے؟ آپ کے حق میں بولنے والے نہیں ہیں، باقی حق بولنے والے تو ہیں لیکن آپ کے حق میں نہیں بول رہے ہیں، اس واسطے یہ سمجھ لیا کہ حق بولنے والا ہی نہیں ہے، گویا یہ سمجھ لیا حق اس کے باپ کی جاگیر ہے، اس کی طرف جو بولا جائے گا وہی حق ہوگا، اور ملک اور قوم کی مفاد میں جو بولا جائے گا وہ حق نہیں ہوگا۔ تو پھر جا کے کہنے لگا کوئی ضلع کا، ڈسٹرکٹ کا، اس حیدرآباد کی بات نہیں ہے، تو علماء کی رہبری نہ ملنے کی وجہ سے ہم ہار رہے ہیں، علماء کے بیانات کی وجہ سے ہم ہار رہے ہیں، اتنے عرصے میں اپنی کرتوت نہیں دیکھا، اتنے عرصے میں اپنا لینڈ مافیا بنے ہوئے نہیں دیکھا، اتنے عرصے میں کتنے لوگوں کی زمینیں ہڑپا وہ نہیں دیکھا، اتنے عرصے میں کتنا پراپرٹی اپنی نسلوں کی خاطر بنا لیا وہ نہیں دیکھا، اور بیواؤں کی بددعائیں، یتیموں کی آہیں نہیں دیکھا، صرف علماء کے بیانات دیکھا کہ ان کی وجہ سے ملک ہار رہا ہے۔ اور اللہ کے بندوں، جن کے بیانات کی وجہ سے ہارنا اور جیتنے کا تم تصور کر رہے ہو، یہ دیکھ لو، ایک امام صاحب نے بتایا، کمیٹی کا ایک فرد ایک پارٹی کی طرف، دوسرا فرد دوسری پارٹی کی طرف،
اب امام صاحب بیچ میں بیچارہ یہ لیڈر یہ کمیٹی کا حولہ آ کے بول رہا ہے تم اس کے بارے میں اعلان کرو، اس کی طرف سے تمہارے کو اتنا ہدیہ آیا قبول کرو، اور دوسرا حولہ آ کے بول رہا ہے کہ یہ پارٹی کی طرف داری کرو، اس کا اعلان کرو، اس کی طرف سے تمہیں ہدیہ آیا ہے. غلام سمجھ کے رکھا ہے ائمہ اکرام کو، نوکر سمجھ کے رکھا ہے خطبہ اکرام کو، رمضان کے موقع پر بھی یوز کر لیا، سیاست کے موقع پر بھی یوز کر لیا. حق بولنے سے روکتے رہنے والے ظالم، انہیں سوچ لینا چاہیے کہ وہ کل قیامت کے دن فرعون کے صف میں کھڑا کیے جائیں گے، کل قیامت کے دن وہ قارون کے صف میں کھڑا کیے جائیں گے. ایک ہی تو منچ ہے جہاں اللہ اور اس کے رسول کی بولی جاتی ہے، ایک ہی تو ممبر ہے جہاں اللہ اور اس کے رسول کی بولی جاتی ہے. اس واسطے ہرگز یہ سوچ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم علماء کو جیسے چاہے ویسے پھیر لیں گے چند ٹکڑوں کی خاطر. ہدیہ محبت سے دیا جانے والا قبول ہے، ہدیہ محتاج سمجھ کر دیا جانے والا قبول نہیں ہوگا کہ ان کے پاس کیا ہے بیچاروں کے پاس، اس واسطے دے رہے ہیں. بھوکے مر جائیں گے، فاقے برداشت ہیں. ہمارے نبی نے دو دو پیٹ پر پتھر باندھے تھے، سو میں داؤدی ہم جانتے ہیں لیکن رشوت خوری ہم نہیں جانتے ہیں. ہمارے نبی نے یہ سکھایا ہمیں احادیث کے ذریعے سے، چاند ہاتھ میں رکھ دو، سورج ہاتھ میں رکھ دو، پھر بھی یہ محمد حق گوئی سے باز نہیں آئے گا. یہ انہی کے وارث ہوتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ چند رشوت کے ہدیوں کی وجہ سے یا اپنے ذاتی ہدیوں کی وجہ سے خطیب ہمارے جھولی میں آ جائے گا، امام ہماری جھولی میں آ جائے گا. یہ ایسی گندی اور گھٹیا سوچ ہے. قوم کے رہبر کو قوم کو غلام بنانا چاہتے ہو، قوم کے رہبر کو قوم کا غلام بنانا چاہتے ہو، اور جو قوم اپنے رہبر کو غلام سمجھتی ہے وہ قوم خود غلام ہوتی ہے. اور تو اور عجیب نظریے ہیں لوگوں کے. کوئی تو یہ کہتا ہے کہ علماء کو جمعہ کے بیانات میں سیاسی گفتگو اور سیاست پر ووٹنگ پر نہیں بولنا چاہیے، مسجدوں کو سیاست سے پاک رکھنا چاہیے. بالکل، آپ جب سیاسی لیڈر کو بلا کر ہار پہنائیں گے تب یاد نہیں آئے گا مسجدوں کو سیاست سے پاک رہنا چاہیے. جب آپ طرفداری کرتے ہوئے مائک لے کے بولیں گے تب نہیں سمجھ میں آئے گا سیاست سے پاک رکھنا چاہیے. پوری دنیا کے علماء کو دیکھ لو، کسی کی زبان پر یہ نکلا ہو کہ فلاں پارٹی کو ووٹ ڈالو فلاں کو مت ڈالو، کوئی ایک عالم کو دکھا دو. سیاسی شعور بیدار کرنا الگ چیز ہے، سیاسی طرفداری کرنا الگ چیز ہے. اتنا فرق نہیں رکھا ہے اور پھر کمیٹی کا ممبر بنا بیٹھا ہے. اور کوئی تو یہ کہتے ہیں کہ سیاست کی گفتگو مسجدوں میں نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک، بہت اچھی بات. اور کوئی تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے علماء ہماری الیکشن اور سیاست کے موقع پہ رہبری نہیں کرتے ہیں. واہ، ادھر تو یہ بولا کہ گفتگو نہیں ہونا چاہیے، ادھر یہ بول رہا ہے کہ علماء ہماری رہبری نہیں کر رہے ہیں، کیا کرنا ہے نہیں بتا رہے ہیں، کس کو ووٹ ڈالنا نہیں بتا رہے ہیں. اس کو پکڑو جا کے جو بول رہا ہے کہ سیاست کی گفتگو نہیں ہونا چاہیے، اور اس کو دیکھو کہ ممبر پر سے کس کو ووٹ ڈالنا یہ سننا چاہ رہا ہے. کیا ممبر پر جو اعلان ہوتا ہے وہ اعلان فلاں پارٹی کو ڈالو فلاں کو مت ڈالو یہ ہماری زبان سے سننا چاہ رہے ہو؟ ہماری زبانوں سے سننے کے بعد یہ علماء کا حال کیا ہوگا نہیں معلوم. کیا یہ اعلانات سے طے کیے جانے والی چیز ہے؟ وقت نہیں ہمارے پاس شہر کے اکابر کے پاس جا کے بیٹھنے کا، وقت نہیں ہمارے پاس. ملک کے موجود جمعیت علماء ہند ہے، مسلم پرسن اللہ ہے، اور اللہ جزائے خیر دے حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم کو، اللہ نے ایک نعمت کے طور پر ملک کے لوگوں کو دیا ہے. کتنا کھلا کھلا صاف صاف اعلان کر کے رہبری کر رہے ہیں، کون سنتا ہے بیانات؟ سنو حضرت کے بیانات کیسے رہتے ہیں، ان اکابر کی رہبری کیسی ہوتی ہے. وہ صاف رہنمائی کر رہے ہیں کہ کس کو ووٹ ڈالنا ہے کس کو نہیں ڈالنا ہے. جن کے پاس قوم کے دلت کے لیڈر آتے ہیں، جن کے پاس عیسائی لیڈر آتے ہیں، جن کے پاس سکھوں کے لیڈر آتے ہیں مشورہ کرنے کے لیے، اور یہ قوم ایسی ہے کہ ان سے مشورہ کرنے جانا نہیں چاہتی ہے. وہ کبھی آ جائیں جلسے میں بیان کرنے کے لیے جڑنا نہیں چاہتی ہے، ان کے ہدایات پر عمل کرنا نہیں چاہتی ہے. اور طور بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ڈسٹرکوں میں خاص طور سے آندھرا اور رائل سیما اور بھی ہو سکتے ہیں، بعض ایسے ڈسٹرکس ہیں جہاں پر علماء اتنے بکھرے ہوئے ہیں، اتنے بکھرے ہوئے ہیں، کوئی رہبر نہیں ہے، یتیمی کی زندگی جی رہے ہیں، بانج اور بوجھ بن کے جی رہے ہیں، قوم کی رہبری کرنے کے بجائے تقسیم ہو کر چل رہے ہیں. کیا ہمیں اس ملک میں ہمارے سیاسی رہنمائی کے لیے اللہ نے کوئی ایک فرد رجل رشید اللہ نے ہمیں عطا نہیں کیا کہ اس کی بات سن لیں ہم، اس کا مشورہ مان لیں ہم،
अकाबिर 60 साल 70 साल की उम्र में पेट का मर्ज है, कैंसर का मर्ज है, रातों की नींद कुर्बान है, फिर भी सफ़र कर कर के गांव गांव डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट उलमा को जोड़कर पब्लिक को जोड़कर रहबरी करना चाहती है कि अल्लाह के बंदों इस मौके पर ये हमारी रहनुमाई है, इस मौके पर हमें ऐसे अमल करना चाहिए। तो अल्लाह के बंदों ये समझो बड़ा नाजुक मरहला है, बड़ा नाजुक मौका है, तकसीम होने ना दिया जाए वोट, और वोट डालने में कोताही ना की जाए। और किस अगर तुम्हारे भाई ने भी इलेक्शन लड़ने के लिए खड़ा हो और मालूम है कि उसकी वजह से वोट तकसीम हो जाएगा, भाई को दावत दे दो लेकिन वोट हरगिज मत दो कि तेरी वजह से वोट तकसीम होगा। और सेकुलर निज़ाम को कायम रखना और बचाना है और फ़िरका परस्तों को उनकी हैसियत दिखाना है, तो इसलिए मुसलमानों को मुत्तहिद होना पड़ेगा, मुल्क के हर बाशिंदे को मुत्तहिद होना पड़ेगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।